السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ عورتوں کی اگر رحم کی کمزوری ہو تو اس کے بڑے مسائل ہوتے ہیں۔ رحم کے اندر ناف سے نیچے درد رہتا ہے، کمر میں ہلکا ہلکا درد رہتا ہے، کمر تھکی ہوئی محسوس ہوتی ہے، اور سب سے بڑا یہ ہے کہ مینسز پرابلم ہو سکتی ہیں، اور حمل ٹھہرنے کا جو ہے نا اس کے اندر بڑی پرابلم آ سکتی ہے۔ تو ان سب چیزوں کے لیے ہومیوپیتھک میں دوائی ہے الٹرس فیرینوسا، کیوں طاقت لینی ہے، 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھا گلاس پانی میں ڈال کر آپ لیں، انشاءاللہ 1-2 شیشی استعمال کریں، کافی فرق پڑ جائے گا، کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری اس ویڈیو کو دیکھا، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔